अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मेरा पैगम्बर में मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, हम आपके सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का वो पहलू रख रहे हैं कि आप बहसीयत शोहर कैसे हैं, आप बहसीयत घराने के सरबराह कैसे हैं। एक बात याद रखिए कि मकान और घर में फ़र्क होता है। घर वो होता है जिसमें मोहब्बत, मुअद्दत और उल्फत हो। मकान आपका पिलर्स के ऊपर, स्तूनों के ऊपर, दीवारों के ऊपर, ईंटों के ऊपर और छती हुई जगह को नहीं कहते। मकान तो एक खैमे और झोंपड़ी में भी बन सकता है अगर मियाँ और बीवी के माबैन मोहब्बत, उल्फत, मुअद्दत मौजूद है। और अगर आपका करोड़ों रुपए का भी मकान मौजूद है, उसके अंदर मोहब्बत मौजूद नहीं है, तो वो घर के लाने के हकदार नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ तक बीवियों के साथ हुस्न सलूक की तलकीन की और जो मामला किए, इंशाल्लाह आगे इन बातों को आपके सामने रखेंगे। वहीं पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद बुनियादी रहनुमा असूल भी बयान कर दिए कि मिसाली गिराने की इब्तदा कैसे होती है। वो बात हमने आपके सामने रख दी। फिर एक निहायत अहम बाब जो मिसाली घराने की तश्कील में रुकावट है, वो ये है कि हमारे मुआशरे में ससुराली रिश्तेदारों की वो अहमियत नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को, अपने सहाबा की किस किस्म की ट्रेनिंग की। आप सिर्फ इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपको इल्म है कि एक ग़ज़वे के अंदर जब जनाबे जवेरिया रज़ी अल्लाह से शादी की, आपको पता है उस ग़ज़वे के अंदर सहाबा के हाथ कितने ग़ुलाम लगे, 700 के करीब, और कितने दिनार लगे, लाखों बेशुमार माले गनीमत लगा। लेकिन अगले सुबह जब सहाबा को इस बात का इल्म हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा जवेरिया से शादी कर ली है, हर साहबी ने, रसूलुल्लाह ने नहीं कहा, उन्होंने खुद ब खुद तमाम के तमाम गुलामों को आज़ाद कर दिया कि ये हमारे रसूलुल्लाह के ससुराली रिश्तेदार हैं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ट्रेनिंग है। हत्ता के रवायात के अंदर ये बात भी आती है कि सहाबा ने डोल की वो लकड़ी, आपको पता है डोल के ऊपर एक लकड़ी होती है जिससे रस्सी बांध कर उसके कुएं में फेंका जाता है। ये सही रवायात के अल्फाज हैं। डोल के ऊपर लगने वाली जो लकड़ी भी माले गनीमत में मिली थी, लाखों दिनार की बात नहीं कर रहा, वो भी सैयदा जवेरिया के ख़ानदान को, कबीले को वापस कर दी कि अब ये हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुराली रिश्तेदार हैं। और क्या इसी के ऊपर बस है? अगर हम इन चंद बातों के ऊपर गौर कर लें, हमारे यहाँ ससुराल को पाँव की जूती समझा जाता है, औरत को पाँव की जूती समझा जाता है, औरत को खादमा, बांदी बनाकर समझा ये जाता है कि घर में काम वाली लेके आया जा रहा है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल नहीं है। अगरचे हामद के भी हकूक़ हैं, और इंशाल्लाह मौका आया उन बातों को भी रखेंगे। आप सिर्फ इस ससुराली रिश्तेदारी और हक़ के बारे में ज़रा गौर कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इज़्ज़त के रिश्तों में माँ बाप के बाद सबसे अजीम रिश्ता वो है कि कोई बाप, कोई भाई अपनी बहन या बेटी को आपके निकाह में दे दे। हमारे यहाँ बड़े सगीर में जो बीवी का भाई होता है, उसको आपको पता है कि किस लफ्ज़ से पुकारा जाता है, उसका नाम क्या रखा हुआ है? गोया ऐसे कि नाउज़ बिल्लाह जैसे कोई गाली हो। और यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं बाप के बाद सबसे अजीम रिश्ता वो है कि जो तुझे अपनी बेटी दे या जो तुझे अपनी बहन दे। और इसी पर बस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमर बिन आस को बुलाया और कहा, ए अमर, बात सुनो, तुम अनकरीब मिस्र को फतह करोगे, और जब तुम मिस्र को फतह कर लेना तो उनकी इज्जत और तकरीम करना। सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमर बिन अल-आस को कह रहे हैं, जब तुम मिस्र को फतह करोगे तो उनकी इज्जत और तकरीम करना है। अल्लाह के रसूल दीगर इलाकों को भी फतह किया है, आपने कभी ऐसी नसीहत वसीयत तो नहीं की। मफहूम ये है। तो आप स्पेशल मिस्रियों के बारे में क्यों कह रहे हैं कि उनकी इज़्ज़त और तकरीम करना? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे और आपको एक रहनुमा असूल बयान करके गए हैं जिससे मिसाली गिराने मारदे वजूद में आ जाते हैं। ये जो इज़्ज़त और एहतराम के रिश्ते होते हैं, अगर इनको उनका वही हक़ दिया जाए तो कैसे हो सकता है इस्लामी गिराना टूट जाए? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हाँ इसलिए कहता हूँ कि मेरी मिस्रियों से ससुराली रिश्तेदारी है। आप ये हदीस सुने, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिस्रियों से कौन सी ससुराली रिश्तेदारी है? मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन ने बयान किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात दो बातों की बुनियाद के ऊपर फरमाई होगी। नंबर एक बात कि बाप इब्राहीम कितने हज़ार साल कबल हैं, उनकी शादी सैयदा हाजिरा से हुई थी, और सैयदा हाजिरा मिस्री थी, मिस्र से आई थी। और आपको पता है वो सारा हज़रत सारा के वाक़े के अंदर
सैयदा हाजरा को हज़रत इब्राहीम के जब स्पुर्द किया गया तो हज़रत इब्राहीम ने उनसे शादी की। तो पहली बात, हो सकता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस अपने जद्दे अमजद की रिश्तेदारी का ख्याल करते हुए कहा हो कि मिस्रियों की इज़्ज़त व तकरीम करना मेरी उनके साथ ससुराली रिश्तेदारी है। और दूसरी बात, बाद मुहद्दिसीन ने लिखा कि यह भी हो सकता है कि हज़रत मारिया किब्तिया भी मिस्र ही से आई थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिस्रियों को अपना ससुराली रिश्तेदार कह दिया। और अमर बिन अल-आस, ये बताइए रसूलुल्लाह की एक हदीस का रिजल्ट क्या निकलता है? ये वो अखलाक मुहम्मदी हैं जिनको हमने और आपने अगर अपना लिया। ये जो प्रोग्राम को डिज़ाइन किया गया, प्रोग्राम मेरा पैगम्बर जो है, ये इसीलिए है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हम पहलुओं को समझें, सीखें। अमर बिन अल-आस फिर जब मिस्र में हाकिम और फाते बन के गए, उन्होंने वहाँ पे ऐलान किया कि जो जिजिया है उसको हम नरम करते हैं, जो टैक्स है उसको हम नरम करते हैं, जो इबादत खानों के अंदर वाली हैं वो अपनी जगहों पे कायम रहे। तुम जिन जिन इलाकों पे काम करते हो, आज के बाद तुम हमसे तनहा लोगे। मसरी हैरान रह गए कि ये क्या हो रहा है, ये कैसे फाते आ गए हैं जो हमारी इतनी इज्जत तकरीम कर रहे हैं, अभी हमें फतह की है, हमसे काम लेने के बजाय हमें तनख्वाहों पे रख रहे हैं। अबू मरियम और दूसरा पादरी जब अमर बिन अल-आस के सामने पेश हुए तो अमर बिन अल-आस ने अबू मरियम से कहा कि ये हम तुम्हारी इज्जत और तकरीम वैसे नहीं कर रहे, हमें हमारे रसूल ने इस बात का हुक्म दिया। तो अबू मरियम की आंखों में आंसू आ गए। कहा क्या वाकई तुम्हारे रसूल ने ये कहा था कि मिस्रियों की इज्जत और तकरीम करना? कहा यही नहीं था कहा, बल्कि ये भी कहा था कि मेरी उनसे ससुराली रिश्तेदारी है। तो अबू मरियम ने उसी वक़्त इस्लाम को कबूल किया और कहा ये वसीयत, ये नसीहत कोई पैगम्बर और रसूल ही कर सकता है कि इतनी पुरानी रिश्तेदारी का कोई एहतराम किया हो। और उस एक वजह से आपको पता है मिस्र के अंदर एक बहुत बड़ी तादाद इस्लाम को कबूल कर लेती है। फतह तलवार से किया, फतह तलवार से किया, लेकिन इस्लाम की कबूलियत का सबब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इकराम और इज़्ज़त बन गया। और ये बात भी याद रखिए, हमारे मुआशरे में कुछ गलत रिवाजात हैं, कुछ गलत बातें हैं। हम प्यार और मोहब्बत गैर महरम रिश्तेदारों पे तो उंडेलते हैं, लेकिन जिन महरम रिश्तेदारों का प्यार और मोहब्बत करना हक है, वहाँ पे प्यार मोहब्बत नहीं करते, वहाँ पे दिल लगी का मामला नहीं करते, वहाँ पे खुश तबी नहीं करते। लोगों ने यह समझ लिया शायद इस्लाम के अंदर ये खुशकी मौजूद है, हालांकि सबसे ज़्यादा खुश तबी इस्लाम में मियाँ बीवी के रिश्ते के अंदर, बाप बेटी के रिश्ते के अंदर, बहन भाई के रिश्ते के अंदर बात आई है ज़िमनी तौर पे। तो ये भी समझ लीजिए खामहा लोगों ने ये प्रोपोगंडा बना लिया कि औरत को मर्दों के ताबे कर दिया गया। ये बात भी आपने समझनी है, लाजमी समझनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप के रिश्ते के अंदर माँ को फ़कीयत दी है कि बाप को, आपको पता है माँ को फ़कीयत मिली है। तो माँ बाप के रिश्ते के अंदर जब माँ को फ़कीयत है, 1 दर्जा 2 दर्जे 3 दर्जे नहीं 4 दर्जे 3 गुना ज़्यादा बेहतर करार दिया माँ को बाप से। जब यहाँ पे माँ को बाप से अफजल करार दिया, तब तो ये लोग जो लिबरल माफियाज के हैं, जो औरत के हकूक़ के चैंपियन, तब तो नहीं कहते कि इस्लाम ने औरत को ज़्यादा हक दिया है। बहन और भाई के अंदर भी बहन का मकाम रसूलुल्लाह ने आला बयान किया। बेटे और बेटी के माँ बहन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी का मकाम आला बयान किया। इन 3 रिश्तों के अंदर जब औरत को फजीलत फ़ोकियत दी गई है तो उसको हाईलाइट नहीं किया जाएगा। हाँ, मियाँ बीवी के रिश्ते के अंदर अर्रिजालु कव्वामून, अल्लाह का हुक्म है। मियाँ बीवी के रिश्ते के अंदर खामद हाकिम है घर का, क्योंकि हुक्म उसका चलेगा, सरबराह ख़ानदान का वो है। एक रिश्ता मियाँ बीवी के अंदर खावंद को उसकी कमाई के सबब, उसके बीवी को खर्चा उठाने के सबब, उसके बीवी को कपड़े पहनाने के सबब अगर खावंद को मकाम ज़्यादा दिया गया तो खामहा का ये ववेला, खामहा के ये नारे कि जैसे औरतों को इस्लाम में हकूक़ नहीं दिए जाते। और ये बात याद रखिए, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत भी और उनका फरमान है कि बेहतरीन सदका वो है, बेहतरीन सदका। हम ये समझते हैं गरीब को दे दिया बेहतरीन सदका, मस्जिद को दे दिया बेहतरीन सदका, ये सदक़े हैं। पानी पिला दिया बेहतरीन सदका, ये भी सदका है। खाना खिलाना चाहिए, ये सदक़े। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बेहतरीन सदका वो है जो तू अपनी बीवी के मुंह में डालता है और जो तू अपने बच्चों को खिलाता है। अब बताइए, ये इस्लाम की तरबियत तो ये है कि बीवी को अपने हाथ से खिलाया जाए। और बीवी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बेहतरीन मर्द वो है जो अपने बीवी बच्चों की वही किफ़ालत करता है, वही परवरिश करता है, जो खुद पहनता है वो पहनाता है, जो खुद खाता है वो खिलाता है। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, ये इस्लाम के सुनहरी पहलू हैं जिनको बाद नाम नहाद
سیکولر یا لبرل مافیاز آپ کہہ لیں، موبتی مافیا کہہ لیں، ان لوگوں نے جان بوجھ کے ٹارگٹ کیا ہوا ہے، جبکہ 3 رشتوں کے اندر عورت کا مقام اسلام میں بھی اعلیٰ ہے، اور ایک رشتے کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خامند کو فوقیت دی ہے۔ یہاں پہ ہم لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر۔ ویلکم بیک، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ معزز ناظرین گرامی قدر، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والوں سے خوش طبی کے حوالے سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور یہ بھی آپ کے سامنے رکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہترین صدقہ قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اندر ایک واقعہ نہایت عمدہ اس حوالے سے، یہ جو خشکی ہے نا، یہ جو مزاج کے اندر تلخی ہے کہ باہر غیر محرم کا کسی کا میسیج آ جائے تو اس کے ساتھ تو ہر قسم کی گفتگو کر لی جائے، لیکن بیوی سے اظہار محبت نہ کیا جائے، بیوی کے ساتھ تلطیف قلبی نہ کی جائے، وہ جو اللہ کی کلام کی آیتوں کے ذریعے گواہوں کے روبرو رسول اللہ کی سنت کے مطابق آپ کے عقد میں آئی ہے، یہ حق تو اس کا ہے، اور یہ حق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کر کے بھی دکھایا ہے۔ امی عائشہ کو ایک مرتبہ فال نکلا، ان کی باری تھی، رسول اللہ کے ساتھ سفر پہ گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو پیچھے کیا اور امی عائشہ سے کہا کہ آؤ دوڑ لگاتے ہیں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے گھر والیوں کے ساتھ مزاج ہے۔ آج خواہ مخواہ کہ ہم نے اپنے دماغوں پہ خشکی سجائی ہوئی ہے، اور خواہ مخواہ کا ہم نے یہ شرم و حیا کے معاملات بنائے ہوئے ہیں، بیویوں کے ساتھ شرم و حیانی تلیف قلبی کا معاملہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کے ساتھ دوڑ لگائی، صحیح آپ کے سامنے روایت رکھ رہا ہوں، اور حضرت عائشہ جیت گئی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھلکھلا اٹھے اور مسکرا اٹھے۔ پھر ایک عرصہ گزر گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے ساتھ ایک سفر میں صحابہ کو سائڈ پہ کیا اور عائشہ کو کہا آج دوبارہ دوڑ لگائی جائے، اور امی عائشہ بیان کرتی ہیں کہ اس وقت جب میں چھوٹی تھی تو میرا وزن بڑا ہلکا پھلکا تھا اور میں رسول اللہ سے جیت گئی تھی۔ اب کی بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ساتھ دوڑ لگائی اور رسول اللہ آگے نکل گئے اور مسکرا کے کہنے لگے عائشہ تیرا میرا حساب برابر ہو گیا، ایک دفعہ تو نے مجھے شکست دی تھی، اب کی بار میں نے تجھے شکست دے دی۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی بیویوں کے ساتھ طرز عمل ہے، اور ہم کیا کہتے ہیں؟ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، ہمارے پاس وقت نہیں ہے۔ جب آپ کے پاس ٹائم اور وقت نہیں ہے تو گھروں میں بگاڑ تو پیدا ہو جائے گا۔ رسول اللہ سے زیادہ آپ کا قیمتی ٹائم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر فجر کے بعد، ہر عصر کے بعد اپنی 9 کی 9 بیویوں اور جتنی ازواج مطہرات جب تک جو زندہ رہی ہیں ان کے گھروں میں جاتے تھے، اور ایک ایک سے فجر کے بعد بھی عصر کے بعد بھی ان کی ضروریات اور حاجات کے متعلق سوال کیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی زندگی میں ایسا اسوہ چھوڑا کہ یقین مانیے آج اگر کوئی مرد ہمارا معاشرہ نہ برے صغیر کا وہ کام کرے تو شاید اس کو معاذ اللہ کیسے کیسے القاب دیے جائے۔ آپ بتائیں، امی عائشہ بیان کرتی ہیں، امہات المومنین بیان کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے رسول اللہ سے زیادہ بیزی ہیں آپ، یا آپ کا ٹائم زیادہ قیمتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے کاموں کے اندر ازواج مطہرات کا ہاتھ بٹا دیا کرتے تھے۔ گھر کے کام کیا ہوتے ہیں آپ کو پتہ؟ آٹا گوندنا، حتیٰ کہ یہ روایات بھی ملتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جوتے کو خود گانٹ لیا کرتے تھے، اپنے کپڑے کی خود سلائی کر لیا کرتے تھے، اپنے گھر کی بعض اوقات خود صفائی کر لیا کرتے تھے۔ آپ بتائیں آج کوئی مرد ہے ایسا جو اٹھے اور اپنے گھر کی صفائی شروع کر دے؟ اس کو لوگ کیا کہیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں امت کو نہیں سکھائیں جو آج امت میں خواہ مخواہ معروف ہوگی۔ خیرکم خیرکم لیہلہ وانا خیرکم لیہلی۔ رسول اللہ نے کہا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہے، اور میں سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہوں، اپنی بیویوں کے لیے۔ میں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بات بھی یاد رکھیے، گھر والوں سے مراد اہل بیت میں بیویاں شامل ہیں، اور قرآن پاک میں بھی ان کو مومنوں کی مائیں قرار دیا گیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو گھر کے کام کاج کے اندر بیویوں کا ہاتھ بٹا رہے ہیں، بیویوں کی ہیلپ کر رہے ہیں، حتیٰ کہ امی عائشہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے بے غرض ہوا کرتے تھے کہ رات کو کئی مرتبہ میں سوئی ہوتی تھی، مجھے اٹھاتے بھی نہیں تھے، خود اٹھ کے پانی پی لیتے تھے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جان ماز کے اوپر کئی مرتبہ میرا پاؤں آتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک سجدے میں نہیں تھے پہنچتے میرے پاؤں کو پیچھے نہیں تھے کرتے، جب سجدے میں پہنچتے تھے تو پاؤں کو تھپکاتے تھے اور میں پاؤں کو پیچھے کر لیتی تھی، اور تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کیا کرتے تھے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل ازواج مطہرات کے ساتھ ایسا تھا۔ امی عائشہ خود بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ سے زیادہ باوفا خامند میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ کس لیے کہہ رہی ہیں آپ کو پتہ ہے؟ حضرت خدیجہ کے لیے کہہ رہی ہیں کہ خدیجہ کو دنیا سے گئے ہوئے عرصہ بیت چکا تھا،
لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ان کو یاد کیا کرتے تھے. اور ایک مرتبہ میں نے کہہ ہی دیا کہ آپ قریش کی اس ادھیڑ عمر عورت کی بات کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان سے جوان بیویاں دیں, خوبصورت بیویاں دیں, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا عائشہ تجھے پتہ نہیں خدیجہ کا مقام. خدیجہ وہ تھی کہ جس وقت لوگ میرے سے مال روکا کرتے تھے, خدیجہ مجھ پہ مال نچھاور کیا کرتی تھی. خدیجہ نے میرا اس وقت ساتھ دیا. خدیجہ کی نیکیوں کو یاد کیا کرتے تھے. اور امی عائشہ کا یہ طرز عمل اور ایمانت داری, اس کے اوپر بھی قربان ہیں. پہلے بھی آپ کے سامنے رکھا اہل بیت کی فضائل کے حوالے سے اکثر روایات امی عائشہ سے مروی ہیں, اور حضرت خدیجہ کے باب میں بھی 90% سے روایات امی عائشہ سے مروی ہیں کہ امی عائشہ بیان کرتی ہیں کہ جب بھی عید ہوتی, قربانی کا گوشت آتا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں خدیجہ کی فلاں سہیلی کو بھیجو, خدیجہ کی فلاں سہیلی کو بھیجو. ایک دن ایک عورت رسول اللہ کے گھر میں آئی, رسول اللہ خوشی سے کھڑے ہو گئے اور رسول اللہ نے اس عورت کا اکرام کیا, تکریم کی, اس کو بٹھایا. میں نے کہا اللہ کے رسول آپ ایسا بالعموم تو نہیں کیا کرتے, آپ ایسا احترام میں نے دیگر عورتوں کے ساتھ نہیں دیکھا. تو آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ تجھے نہیں پتا یہ وہ عورت ہے جب میں خدیجہ کے ساتھ رہا کرتا تھا تو ہمارے گھر آیا کرتی تھی, صرف خدیجہ کے گھر آیا کرتی تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اتنا اکرام کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ازواج کے ساتھ یہ وفائیں ہیں. لیکن میری بہنوں کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند باتیں امت کی بیٹیوں کو بھی نصیحت کی ہیں اور حامدوں کے حقوق کے بارے میں بھی بیان کی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بہترین عورت وہ ہے کہ جب اس کا حامد اس کو پیار سے دیکھے یا اس کی طرف ملتفت ہو یا اس کی طرف توجہ کرے تو اس کو خوش کر دے, گویا تابعداری کی مثال قائم کرے. یہ خامن سارا دن اگر باہر کام کرتا ہے تو بنیادی طور پہ اسلام کے اندر یہ کلیہ کہ عورت گھر کی ملکہ ہے, گھر کی ملکہ ہے, گھر کی ملکہ ہے, اور اس ملکہ کا حق ہے کہ اس کا حامن اس کے لیے خدمت کرے, اس کے لیے کھانے کا انتظام کرے, اس کے لیے کپڑوں کا انتظام کرے تاکہ یہ اس کے بچوں کی عمدہ پرورش کر سکے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ عورت خامن گھر میں آئے تو آنے سے پہلے اس کے سامنے شکایتوں کے انبار رکھ دے, بلکہ عورت کا طرز عمل وہی ہونا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی بیٹیوں کو نصیحت کر دی. کتنی عجیب نصیحت ہے. مرد کے لیے باجماعت نماز مسجد میں فرض ہے, مرد کے لیے کمانا فرض ہے باہر کا. عورتوں کے حوالے سے یہ بات بھی آئی ہے تو ضمنی طور پہ یہ بات بھی یاد رکھ لیجئے کہ عورتوں کو, جو آپ کو پتہ ہے جن گھرانوں کے اندر یہ مسائل ہوتے ہیں اور کمائی کے مسئلے چل رہے ہوتے ہیں, ان کے اندر عورتوں کو کام کرنے کی اجازت ہے. لیکن کون کون سے پروفیشن میں, یہ بات بھی یاد رکھیے, اور کئی پروفیشنز فرض کفایہ ہیں. اگر عورت ٹیچر نہ ہو, اگر عورت ڈاکٹر نہ ہو, اگر عورت نرس نہ ہو تو امت کی بیٹیوں کا پردہ ہی محفوظ نہیں. زچگی کے معاملات کیسے سر انجام دیے جائیں گے, بچیاں پڑھیں گی کیسے پردے کے اندر. گویا یہ معاملات عورتوں کو کرنے چاہیے, لیکن عورتوں کا بنیادی حق جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دی اور قرآن کی آیت واشروہن بالمعروف کہ ان کو گھروں کے اندر ملکہ کی طرح رکھنا چاہیے, اور ان کے لیے آپ کو سٹرگل جستجو کر کے کھانا کا انتظام, کپڑے کا انتظام کرنا چاہیے. لیکن جب آپ یہ انتظام کر لیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کی بیٹیوں کو کہہ رہے ہیں کہ میں نے جہنم میں ایک بہت بڑی تعداد عورتوں کی دیکھی ہے, اور جہنم میں عورتوں کے جانے کی ایک وجہ رسول اللہ نے یہ بھی بیان کی کہ وہ کفران نعمت کرتی ہیں. اور کفران نعمت سے مراد رسول اللہ نے یہ بھی بیان کر دیا کہ حامد ایک لمبے عرصے ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرتا رہتا ہے, ان کی کفالت کرتا رہتا ہے, ذرا سی کوئی بری بات دیکھتی ہیں تو حامد کے خلاف بول اٹھتی ہے کہ میں نے اس میں کوئی اچھائی نہیں دیکھی. اور رسول اللہ نے مردوں کو بھی کہہ دیا کہ عورت ٹیڑھی پسلی سے, اور بعض عورتوں نے اس چیز کو بھی ایک بلا وجہ کا سلوگن بنا لیا کہ عورت ٹیڑھی پسلی سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عورت کو ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی ہے, اس کی ٹیر پن کے ساتھ قبول کیا جائے, اس کے ساتھ جتنا بھی فائدہ حاصل کرنا ہے, اس کے ساتھ جتنا بھی معاملہ کرنا ہے, اس کی اس نیچر کو سمجھ کے کرنا ہے, اور اس کے ٹیڑھ پن کے ساتھ ہی اس سے فائدہ حاصل کرو گے. ورنہ اگر سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی, سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی. سیدھا کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, بلکہ اس کو اس کے مزاج کے مطابق آپ یہ بات بیان کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عورت کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں. مرد کے اوپر تو اتنے فرائض ہیں, جیسے میں نے آپ کے سامنے پہلے رکھا کہ اتنے فرائض موجود ہیں, لیکن عورت کی نظر کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایک عورت صرف نماز باجماعت پڑھے, یعنی اراکین اسلام کا خیال کرے, ارکان اسلام کا خیال کرے عورت, تو صرف اور صرف اس کے بعد
اپنے خامند کی اطاعت کرے تو اس کو جنت کے 8 دروازوں سے پکارا جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک کا نام باب جہاد بھی ہوگا، ایک کا نام روزے کے اوپر باب الریان رکھا ہوا ہے، باب الصلاۃ رکھا ہوا ہے، انفاق فی سبیل اللہ کا باب ہے۔ گویا عورت کا جہاد بھی، انفاق فی سبیل اللہ بھی خامند کی تابعداری اور اطاعت میں موجود ہے۔ گویا جس طرح عورت کے حقوق ہیں اسی طرح شوہر کے بھی حقوق ہیں، اور مثالی گھرانہ تبھی قائم ہو سکتا ہے میاں بیوی ایک دوسرے کے حقوق کو، اسلامی جو حقوق ہیں وہ پورا کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں۔ معزز ناظرین گرامی قدر، یہاں پہ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر